أنه رعى على ساق العرش وأسماء وساق العرش وأسماء النبي صلى الله عليه وآله والأئمة، فلقنه جبرائيل. بس قبل بينا دكات. تو جب ينام توسنا دكات عرش بر. تو جب. اس کے اللہ تعالیٰ نے اس کو توبہ کا طریقہ سکھایا، تو جبرائیل آئے وہ کہا کس طرح توبہ کرو، یا حمید بحق محمد، یا علی بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن حسن والحسین، ومنک الاحسان سلام اللہ علیہم. اس طرح دعا کرو. تو فلما ذکر حسین علیہ السلام سالت دموعه وانخشع قلبه. جب حضرت آدم علیہ السلام نے پنجتن مبارک سے پنجتن پاک کا شعار کا نام لیا ہے، تو اس میں ایک قسم کا احساس تھا، لیکن جو ہے اس نے مولا امام حسین علیہ السلام کا نام لیا ہے، تو ایک دم بلا اختیار حضرت آدم علیہ السلام کے آنسو بہنے لگے اور اس کا دل بڑا ٹوٹ گیا ہے، اس پہ غم طاری ہوا. جو ہی اس نے میرے آقا مولا امام حسین علیہ السلام کا نام لیا، يا إمام على خطاك للممات، والسلام على النفوس الخائرات في حنايا كل حر لك دين، يا حسين يا حسين.